ماشاءاللہ مدینہ منورہ میں بارش کا خوبصورت منظر. تمام احباب سے گزارش ہے کہ درود شریف کا ورد کیجیے گا، زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں، اور پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیجیے گا تاکہ سب کی حاضری ہو سکے. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله.
سرفراز مومن صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی والی حیاتی عطا فرمائے. جی گلفام صاحب، مدینہ منورہ میں اس وقت بارش ہو رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، دیکھیے بارش ہو رہی ہے. تمام احباب سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. درود شریف کا نذرانہ پیش کیجیے گا. السلام علیکم یا رسول اللہ وعلیکم السلام یا حبیب اللہ. السلام علیکم یا رسول اللہ. السلام علیکم یا رسول اللہ وعلیکم.
یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحر ہم مغرق، خذ یدی ساحلنا اشقالنا، خذ یدی ساحلنا اشقالنا، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، آپ کے امتی آپ کے در پہ آنے کے لیے تڑپ رہے ہیں، یا رسول اللہ اپنے امتیوں کو اور اپنے عاشقوں کو اپنے پاس بلا لیجئے۔ دیکھ کے جس کو جی نہیں بھرتا، شہر مدینہ ایسا ہے، آنکھوں کو جو ٹھنڈک بخشے، گنبد ہجرا ایسا ہے۔ بے شک میری پیاری بہن، آپ کا سلام پیارے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، اور جتنے بھی دیکھنے والے سننے والے ہیں سب کا سلام حضور کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ یا الہی رب العالمین، اپنے محبوب کے صدقے تمام مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا رسول اللہ، یا الہی رب العالمین، اپنے محبوب کے صدقے جو تیرے محبوب کے در پہ آنے کے لیے تڑپ رہے ہیں، ان کا کوئی ایسا وسیلہ بنا دے کہ وہ جلد از جلد تیرے محبوب کے در پہ پہنچ جائے اور تیرے گھر کا طواف کریں۔ یا الہی، جو بیمار ہیں ان کی بیماری دور فرما، ان کو صحت و تندرستی عطا فرما۔ یا الہی، جو پریشان ہیں اپنے محبوب کے صدقے ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا رسول اللہ، تیرے امتی اتنی دور بیٹھ کے درود شریف کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں، اپنی بارگاہ میں قبول کیجئے گا۔ چلو آ جاؤ۔ بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے، کرم کی جب نظر ہوگی مدینہ ہم بھی جائیں گے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے محبوب کی بارگاہ میں حاضری نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کی یہ حسرت قبول کرے، آپ کو ہمیشہ کے لیے مدینہ منورہ کی یہ چوکھٹ نصیب فرمائے اور آپ ہمیشہ کے لیے مدینہ منورہ کے ہو جائیں۔ یہ وہ در ہے جس در سے کوئی بھی حالی نہیں جاتا، اور الحمدللہ میں کبھی اس در سے حالی نہیں گیا۔ میرے آقا دو جہاں نے کبھی مجھے حالی نہیں واپس موڑا۔
ہوں تو بہت گناہگار سا بندہ، لیکن اتنا خوش قسمت ہوں کہ سرکار نے ہمیشہ کے لیے اپنے قدموں میں بلا لیا ہے۔ مدینہ منورہ میں اس وقت 5:05 ہو گئے ہیں، پاکستان میں 7:05 ہو گئے ہیں، 2 کا فرق ہے۔ تمام احباب زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں اور میرے ساتھ رہیے گا، میں روضہ مبارک کی زیارت کے لیے جا رہا ہوں اور آپ بھی میرے ساتھ زیارت کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیے گا۔ جتنا زیادہ شیئر کریں گے اتنے زیادہ مسلمان دیکھیں گے، اور آپ کو بھی اس چیز کا اجر ملے گا، ثواب ملے گا۔ Thank you. So...
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا محبوب رب العالمين. تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے، جسے دیکھی نہیں ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے. صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ، سلام علیک یا رسول اللہ، صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ. السلام عليك يا رسول الله، عليك يا رسول الله. السلام عليك يا وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. اللهم صل على محمد.
قاعد يلبسها برست رست. يلا يا اخوان تمام تقول يا رسول الله. الحمد لله شكله الورقة بتاعتي ترى